جمعیت اہل حدیث سرف کر تاکہ وہ اسمی کہ پتہ میں تاکہ دن پانون فون نمبر بہت اس خدا کرنے رحمت مول شوکت صاحب اس سو اس میں سٹھا بغی سنگھ خدا عزیز میں اس تنسل یعنی ہو اگر بہت مانا بہت اس تنسل مریت ہے میں اس پانون مریت بنو ہوت غلط ماننے کیا ایم پت کور دوئی میں دو مولانا ڈاکٹر عبداللطیف کندی صاحبن فون سو چھو میں دوست یار انشاءاللہ پتہ کر تم گراہ تم سے بہت مول شوق سب نے زمانہ اس میں جادو پترو تھی یوں اس نے بہت اس نے دی بس ایران نتا سب تھے کہ یوان پتہ کر میں یہ عرض کے زن مول بشیر بشیر احمد صاحب یہ کافر ایم سی چھ ا تفرق اس لوگ اس پھر دمنا اشتی پوری چان یوں گونٹ ہی کر نوٹ تم سون سکے رات میں امیش وضاحت کر سو پنس دویم خود پتہ کر سو پدمس خود بس مز آو نہیں ہوں بیان کی ایم پت کور میں بے کندی سب اس میں تو سب اس اس پاران ات خود بس مز گسی یہ دپن نا اس کس خود بس مز کرن تیم ات بارس مز میں تو بک اگر میں اجازت دیو بگس بیت کر جماعت میں شرکت دمن اگر تشتونز مرضی لذا کر میں شرکت عملی طور پر دمو ذہیت کی نہ فقیر مسلک الگ الگ مگر دین کن سون کل مجھے کن مسلکس پہ ووت سکول الگ الگ کانس اکس یونیورسٹی ہند فاروق تحصیل بیاں بیس تمہ سی گو مگر سون سلیبس ان شاء اللہ لا الہ محمد رسول اللہ رسول تر پہ چھ اختلاف کہین باقی سلیبس پہ ہس اختلاف ثت اس درمیان شیعہ سنی مزن اختلاف سہ علمی اختلاف 90% خود زن یم زن چاہے اچھے مشترک 10% چاہے اختلاف اور تم اختلاف تھی سری علمی یعنی اگر زن کان یتن چھ ات تھوان سہ روایت ونان مے سوچ آہزو یتن وچمت مے سوچ آہزو یتن یلہ ترومت کان چھ ونان مے چھ باسان ژ کر سا یت کن کنس ون نہ میون دین چھ ونان میون کان ہر کان چھ ونان مے ہو آہزو یم سات کنی کتھ نسبت میچ آہزو صلی اللہ علیہ وسلم کنس جور دی بنان تمے خاص کر اس تہ حرام اہل سنت مقدسات توہین کرن حرام اس لگ 1400 ویری یہ کات ونانس دن ہے مسا کافر کیازن حضرت ابو بکرس مانان خلیفہ کہین اچھ مانان اچھ خلیفہ تمس نہ مانان کہین اہل سنت ہند خلیفہ اہل سنت ہند امام پن امام پن خلیف چھ یہ فرق تہد امام تہ مبارک سون امام تھی ون حضرت حضرت علیہ السلام ژورم خلیفہ مانان اچھ ژورم